يا شهر البركات، يا رمضان. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. فضائل درود شریف کے ضمن میں آج جو روایت آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں، یہ مشکات شریف کی جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 198 پر آتی ہے. حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، اور جو سوال حضرت عبی بن کعب نے پوچھا، آپ میں سے بھی اکثر لوگوں کے ذہن میں ہوگا یا آپ مجھ سے پوچھ بھی چکے ہیں شاید، تو اب اس حدیث کو غور سے سنیں کہ حضرت عبی بن کعب کہتے ہیں کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے عرض کیا کہ میں آپ پر کثرت سے درود شریف پڑھتا ہوں، میں آپ پر درود شریف کے لیے کتنا وقت مقرر کروں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جتنا تم چاہو. فقال، کیا؟ ما شئتا، جتنا تم چاہو. تو میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، چوتھائی حصہ. آپ نے فرمایا، جتنا چاہو، اگر درود شریف کا وقت زیادہ کر دو تو تمہارے لیے بہتر ہے. میں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آدھا حصہ. آپ نے پھر فرمایا کہ جتنا چاہو، اگر زیادہ کر لو تو تمہارے لیے بہتر ہے. میں نے عرض کیا، تین حصے یعنی 3/4. آپ نے فرمایا، جتنا تم چاہو لیکن اگر زیادہ کر لو تو تمہارے لیے بہتر ہے. میں نے عرض کر دیا، میں پورا وقت ہی درود شریف کے لیے وقف کرتا ہوں. آپ نے فرمایا، اس طرح تمہاری ہر طرح کی پریشانی دور ہو جائے گی اور یہ تمہارے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. تو جو کثرت سے درود شریف پڑھتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کی پریشانیوں کو دور کر دیتا ہے اور اس کے گناہوں کا کفارہ بھی یہ درود کا پڑھنا ہو جاتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، صلو علی النبی، صلو علی النبی. یہ آپ کے ساتھ سورہ نسائی کی ایک روایت میں نے شیئر کی تھی پہلے، حضرت انس بن مالک والی، کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے، اللہ تعالیٰ اس پر 10 مرتبہ رحمت بھیجتا ہے، 10 خطاؤں کو معاف کرتا ہے اور اس کے 10 درجات کو بلند کرتا ہے. سبحان اللہ، سبحان اللہ. اور ایک روایت میں پھر یہ بھی ہے کہ 10 نیکیاں اس کے کھاتے میں اللہ سبحانہ وتعالی لکھتا ہے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. پھر وہ روایت بھی آپ کے ساتھ میں نے شیئر کی تھی کہ حضور نے فرمایا کہ قیامت کے دن میرے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو مجھ پر سب سے زیادہ درود بھیجتا ہے. پھر یہ بھی آپ سے میں نے شیئر کیا تھا کہ حضور نے فرمایا کہ اللہ کے فرشتے زمین میں گھومتے رہتے ہیں، اِنَّا لِلَّهِ مَلَائِكَةً سَيَّحِينَ فِي الْأَرْضِ، کیوں گھومتے رہتے ہیں؟ اور مجھے میری امت کا سلام پہنچاتے ہیں. تو صلاۃ و سلام جو ہے، اس کا ہمیں باقاعدگی سے اہتمام کرنا چاہیے. ہر روز دن میں کثرت سے درود بھیجنا چاہیے، درود و سلام پڑھنا چاہیے. تو بہرحال یہ چند ایک اور روایات تھیں زمن میں، انشاءاللہ تعالی پھر کچھ اور روایتوں کے ساتھ اگلے درس میں حاضر ہوں گا. وما علینا الا البلاغ.